हेलो प्यारे दोस्तों, कैसे हैं आप सब। मैं आपकी दोस्त जेसिका। सॉरी दोस्तों, आज बहुत टाइम के बाद मैं आपको कहानी सुनाने आई हूँ। आज मैं आपको एक बहुत मज़े की जादुई कहानी सुनाऊंगी। तो शुरू करते हैं। हमारी आज की कहानी का नाम है जैक और जादुई दरख्त। एक दफा का जिक्र है कि जैक नाम का एक लड़का एक टूटी फूटी झोंपड़ी में अपनी माँ के साथ रहता था। वो बहुत गरीब थे और इनके पास इतने पैसे भी ना थे कि पेट भरकर खाना खा सकें। एक रोज जैक की माँ ये देखकर परेशान हो गई कि उनके पास खाने का इंतजाम करने के लिए एक फूटी कौड़ी भी नहीं बची थी। उसकी माँ ने सर्द आह भरते हुए कहा, अब तो बस यही हो सकता है, हम अपनी गाय बटरकप को बेच दें, क्योंकि अब इस गाय के सिवा हमारे पास कुछ नहीं बचा। चुनाचा जैक ने माँ से वादा किया कि वो अगले रोज गाय को बेचने के लिए बाजार ले जाएगा और इसे अच्छी कीमत पर बेचने की कोशिश करेगा। अगली सुबह रोशनी होने से पहले जैक दबे पांव घर से निकला और अपनी गाय बटरकप लेकर बाजार की तरफ रवाना हो गया। जबकि इसकी माँ अभी सो रही थी। वो जानता था कि इसकी माँ बटरकप को बहुत चाहती है और बटरकप को छोड़ने का एहसास माँ के लिए बहुत तकलीफदेह होगा। जैक गाय को लेकर अभी ज्यादा दूर न गया था कि इसे एक फेरी वाला मिला। मैं तुम्हारी गाय खरीदना चाहता हूँ, इसके बदले में तुम्हें 5 फली के दाने दूंगा। उसने हाथ आगे करते हुए फली के दाने उसे दिखाए। ये जादुई दाने हैं, तुम इन्हें जमीन में बोगे तो अमीर हो जाओगे। जैक इनकार ना कर सका। इसने गाय राहगीर के हवाले की और जादुई दाने लेकर भागता हुआ अपनी माँ के पास पहुंचा। इसकी माँ उसे इतनी जल्दी बाजार से लौटता देखकर बहुत हैरान हुई। उसने जब जादुई दानों के बारे में सुना तो गुस्से में आ गई और इन फली दानों को जैक से छीनकर खिड़की के बाहर फेंक दिया। सजा के तौर पर जैक को दोपहर के खाने से महरूम रहना पड़ा। अगले रोज सुबह हुई तो जैक ने खिड़की से बाहर देखा। वो हैरत से उछल पड़ा। आसमान तक तारीकी छाई हुई थी, हालांकि बादल नहीं थे। असल में बड़े बड़े सब्ज पत्तों ने इनके घर को ढांप रखा था। जादुई फली दाने रातों रात एक अजीम शान बेलनुमा दरख्त बन चुके थे। ये दरख्त इतना बुलंद था कि आसमान की वसतों में गुम होता दिखाई दे रहा था और इनकी छोटी सी झोंपड़ी इसके नीचे छुप गई थी। जैक ने बड़ी मुश्किल से झोंपड़ी का दरवाजा खोला और बाहर आ गया। वो इस बेल नुमा दरख्त के ऊपर चढ़ने लगा। दरख्त की शाखें इतनी मोटी और आपस में इस तरह जुड़ी हुई थी कि एक सीढ़ी सी बन गई थी। जल्द ही जैक दरख्त पर चढ़ता हुआ इतनी बुलंदी पर पहुंच गया कि नीचे इनकी झोंपड़ी एक छोटे से जर्रे की माने दिखाई देने लगी। जल्द ही शाखें पतली होने लगी और जैक को एहसास हुआ कि वो चोटी पर पहुंच चुका है। इसके सामने एक लंबी सड़क थी जो कुछ फासले पर मौजूद एक पुरअसरार किले तक जाती थी। जैक बहादुरी से आगे बढ़ता हुआ किले के दरवाजे तक पहुंच गया। इसने जोर से दरवाजा खटखटाया। दरवाजा खुला तो जैक के सामने एक देव कामत औरत खड़ी थी। जैक ने इतनी बड़ी औरत पहले कभी ना देखी थी। अंदर आ जाओ और खाना खाओ, औरत ने बोला। लेकिन मेरे देव खावन से होशियार रहना, वरना वो तुम्हें खा जाएगा। जैक का रंग जर्द पड़ गया। डरो मत। देव औरत हंसी और जैक को बावर्ची खाने में ले गई। मेहरबान औरत ने एक प्लेट में खाना डालकर जैक को दिया। प्लेट में इतना खाना था कि 50 आदमी भी नहीं खा सकते थे। जैक ने थोड़ा सा खाया और इसका पेट भर गया। अभी उसने प्लेट रखी ही थी कि धम धम की आवाजें आने लगी और कमरा जोर जोर से लरजने लगा। मेरा देव खामन आ गया, मेरा देव खामन घर आ गया है, वो जोर से चिल्लाई और फिर जल्दी से जैक को एक अलमारी में छुपा दिया। दूसरे ही लम्हे देव लंबे लंबे डग भरता कमरे में दाखिल हुआ। वो जैक की अलमारी के इर्द गिर्द सूंघने लगा।
آدمبو، آدمبو، مجھے انسان کی بو آ رہی ہے، میں اسے کچا چبا جاؤں گا۔ وہ زور سے چلایا۔ اس کی بیوی مسکرائی۔ میں نے تمہارے لیے گوشت پکایا ہے، یہ اس کی خوشبو ہے۔ اس نے گوشت کا سالن اور بڑے بڑے کباب اس کے سامنے لا کر رکھے۔ دیو نے پیٹ بھر کر کھانا کھایا۔ پھر اس نے میز پر زور سے گھونسا مار کر کہا، بیگم، میری مرغی لاؤ جو سونے کے انڈے دیتی ہے۔ جیک نے جب الماری سے جھانک کر دیکھا تو اس کو اپنی آنکھوں پر یقین نہ آیا۔ دیو اپنے سامنے میز پر کھڑی مرغی کو حکم دے رہا تھا، مجھے سونے کے انڈے دو۔ اس کے حکم پر وہ چھوٹی سی بھوری مرغی سونے کے انڈے دینے لگی۔ دیو نے سونے کے انڈے اٹھا کر اپنی جیب میں ڈالے اور سونے کے لیے لیٹ گیا۔ جلد ہی وہ خراٹے لینے لگا۔ جیک نے موقع دیکھا تو چھلانگ لگا کر الماری سے باہر نکل آیا۔ اس نے جلدی سے مرغی کو بغل میں دباتے ہوئے درخت کی چوٹی کی طرف دوڑ لگا دی۔ وہ درخت کی شاخوں پر پھسلتا ہوا نیچے اتر گیا۔ اس کی ماں اسے زندہ سلامت دیکھ کر خوشی سے جھوم اٹھی۔ ننھی مرغی نے سونے کے بہت سے انڈے دیے۔ جیک نے یہ انڈے بازار میں مہنگے داموں بیچ دیے۔ اب وہ سب امیر ہو گئے تھے۔ جیک نے اپنی پیاری گائے بٹر کپ کو واپس حاصل کر لیا۔ اب وہ تینوں ہنسی خوشی رہنے لگے۔ کچھ عرصے بعد جیک کا ایک بار پھر درخت پر چڑھنے کو جی چاہا۔ چنانچہ ایک روز صبح کے وقت وہ اپنی ماں کے جاگنے سے پہلے اٹھا اور درخت پر چڑھنے لگا۔ آخر کار وہ چوٹی پر پہنچ گیا اور اس بل کھاتی سڑک کو دیکھا جو پراسرار قلعے کو جاتی تھی۔ قلعے کا دروازہ ایک بار پھر دیو کی بیوی نے کھولا۔ وہ جیک کو شاندار نئے کپڑوں میں دیکھ کر پہچان نہ سکی، لیکن اس نے اسے اندر آنے کو کہا۔ جیک باورچی خانے میں پہنچا ہی تھا کہ دیو لوٹ آیا۔ جیک نے گھبراہٹ میں ادھر ادھر دیکھا۔ تندور کے ساتھ لکڑیوں والی ٹوکری میں چھپ جاؤ، دیو کی بیوی خوف سے چلائی۔ جیک ٹوکری میں گھس گیا۔ دیو سیدھا ٹوکری کے پاس آیا۔ آدمبو، آدمبو، مجھے کسی انسان کی بو آ رہی ہے، میں اسے کچا چبا جاؤں گا۔ یہ شوربے کی خوشبو ہے جو میں نے تمہارے لیے صبح بنایا تھا۔ دیو کی بیوی نے یہ کہتے ہوئے ایک بڑا سا شوربے کا پیالہ اس کے سامنے رکھ دیا۔ دیو نے شرٹ شرٹ کرتے ہوئے شوربہ پیا۔ شوربہ ختم ہوتے ہی اس نے اپنی الماری سے ایک خوبصورت سنہری بربت نکالا۔ مجھے لوری سناؤ، دیو نے سنہری بربت کو حکم دیا۔ جیک نے اپنی زندگی میں کبھی اتنی میٹھی موسیقی نہ سنی تھی۔ اس نے فیصلہ کیا کہ وہ یہ بربت حاصل کرے گا۔ بربت سے اتنی پیاری موسیقی بج رہی تھی کہ کچھ ہی دیر میں دیو گہری نیند سو گیا۔ جیک نے موقع پاتے ہی بربت میز پر سے اٹھا لیا، لیکن ابھی وہ قلعے کے دروازے تک ہی پہنچا تھا کہ بربت بجنے لگا۔ آقا میری مدد کرو، میری مدد کرو، بربت کہہ رہا تھا۔ دیو کی آنکھ کھل گئی اور اس نے جیک کو بربت لے کر بھاگتے دیکھا۔ وہ چیختا اور چنگاڑتا ہوا جیک کے پیچھے بھاگا۔ تم نے میری مرغی چرائی، لیکن تم میرا سنہری بربت نہیں لے سکتے۔ وہ چلا رہا تھا۔ دیو جیک کے پیچھے دوڑتا ہوا بیل نما درخت تک پہنچ گیا۔ جیک اپنی جان بچانے کے لیے درخت کی شاخوں سے نیچے پھسلنے لگا۔ دیو بھی اس کے پیچھے نیچے اترنے لگا۔ اس کے وزن سے بیل بری طرح جھول رہی تھی اور اترنے کی رفتار انتہائی سست تھی۔ جیک وزن میں ہلکا اور چست تھا، اس لیے بہت جلد زمین تک پہنچ گیا۔ نیچے اترتے ہی جیک نے جھونپڑی سے ایک کلہاڑا لیا اور پوری طاقت سے درخت کاٹنے لگا۔ کلہاڑے کے وار سے درخت لرزنے لگا اور دیکھتے ہی دیکھتے پورا درخت نیچے آن گرا، اور ساتھ ہی ایک دھماکے کے ساتھ دیو بھی زمین پر گر گیا۔ دیو جس جگہ پر گرا وہاں ایک بڑا گڑھا بن گیا اور وہ اس میں غائب ہو گیا۔
اور دیو دوبارہ کبھی دکھائی نہ دیا۔ اس کے بعد جیک اور اس کی ماں سونے کے انڈے دینے والی مرغی کی وجہ سے امیر ہو گئے اور سنہری بربط کی موسیقی سے ہمیشہ میٹھی نیند کے مزے لیتے رہے۔ ان کی پیاری گائے بٹر کپ بھی ان کے ساتھ تھی۔ دیو تو غائب ہو گیا مگر میں پھنس گئی۔ اوہ شکر ہے۔ تو دوستو، کیسی لگی آپ کو جیک کی کہانی؟ کمنٹ کر کے ضرور بتائیں اور اپنے دوستوں کے ساتھ بھی شیئر کریں۔ چلیں پھر جلد ہی ملتے ہیں ایک اور مزیدار کہانی کے ساتھ۔ جب تک اپنا خیال رکھیں اور اپنے بڑوں کی بات مانیں۔ پھر سے پھنس گئی۔